أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طسم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. فلما قتلهم يا الله كي شيطان مردوسي اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بے حد مہربان بار بار رحم کرنے والا ہے. طاسیم میم. یہ کھلی کتاب کی آیتیں ہیں. آج سورہ شعراء شروع ہو رہی ہے. شعراء شاعر کی جمع ہے. اس سورت کے آخر میں شاعروں کی مذمت آئی ہے. کہا گیا ہے والشعراء یتبعہم الغاوون کہ شاعر ایسے ہیں کہ ان کے پیچھے بہکے ہوئے گمراہ لوگ ہی چلتے ہیں. شاعر عام طریقے پر زبان و بیان کا دھنی ہوتا ہے اور عمل و کردار میں کمزور ہوتے ہیں. باتیں وہ بڑی اچھی اچھی کرتا ہے اور تخیل کی بلندی اس کو حاصل ہوتی, لیکن عمل و کردار میں عام طریقے پر صفر ہوتا ہے. قرآن حرکت و عمل سکھانے والی کتاب ہے. قرآن وہ سانچہ پیش کرتا ہے جس میں ڈھل کر متحرک فعال اور کچھ کر گزرنے والے انسان پیدا ہوں جو ناکارہ ہیں لا یعنی کاموں میں لگے ہوئے, جو جن کا مشغلہ بس یہ ہے کہ وہ بیٹھ کر عورتوں کی تعریف کرتے رہیں اور خواتین کے بالوں کی لمبائی ناپتے رہیں. کہاں نہ میر نے کہ ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے اس کی زلفوں کے سب اسیر ہوئے. تو یہ جو ہے اسی زلف و رخسار میں الجھے ہوئے ہیں. قرآن میں کہا گیا کہ ما علمناہ الشعر وما ينبغی لہ, ہم نے پیغمبر کو شاعری نہیں سکھائی اور نہ ان کے لیے یہ مناسب تھا. پیغمبر کی شان ہے حقائق پر گفتگو کرنا اور دنیا کے انسانوں کو راستہ بتانا, اور جو وہ کہے اپنی زندگی کو اس کا سب سے بہترین نمونہ بنا کر پیش کرنا. اور شاعر اس کے الٹ ہے. وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ, جو کہتے ہیں وہ
अमल उनका उसके बिल्कुल खिलाफ होते हैं। उनके तखय्युल की बुलंदी होती है, शायराना तिरम में आके पता नहीं क्या क्या बयान करते हैं। हजरत नुमान इब्ने अदी सहाबी थे, शायर भी थे। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने उनको मीसान नामी शहर का गवर्नर बनाया था। शायर बड़े अच्छे थे। एक मरतबा तिरंग में आ गए तो कुछ अशार कहे उन्होंने, जैसे शायर कहते हैं वैसे ही अशार है कि हसीनों को मालूम हो कि उनका महबूब मीसान शहर में है और उसके पास शराब के लबालब भरे हुए जाम है, और दोस्तों से कह दो कि जरा बड़े बड़े जाम भर कर दें, छोटे छोटे जाम हमको पसंद नहीं है। और एक शेर ये भी कहा कि अल्लाह करे कि मेरे ये शेर अमीरुल मोमिनीन तक न पहुंचे और ना सख्त नाराज होंगे उससे में आ जाएंगे सजा दे। वो कहते हैं ना कि जुबान से निकली और कोठों चढ़ी, बात जुबान से निकल जाती है फैल जाती है। उनके अशआर भी फैल गए और हजरत अमीरुल मोमिनीन तक पहुंच गए, हजरत बहुत सख्त नाराज हुए। नाराज हुए, उनको खत लिखा, उसी वक्त माजूर करते हैं कि आपका ओहदा मैं खत्म करता हूं। फौरन मदीना शरीफ हाजिर हुए हजरत उमर इब्न खत्ताब की खिदमत में, आकर कहा कि वल्लाह अमीर मोमिनीन मैंने आज तक शराब के कतरा भी नहीं चखा और कभी नाच गाने की महफिल में शिरकत नहीं की। जाहिर है कि वो तो पाकबाज इंसान थे। मेरे ये अशआर बस शायराना तिरंग है, एक जोश आ गया और कह दिया मैंने कोई गलती नहीं की, कोई गुनाह का काम नहीं किया। हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने इसके बावजूद उनको ओहदे पर बहाल नहीं किया, कहा कि ठीक है कि आप इन गलतियों से बिल्कुल पाक हैं, लेकिन ऐसे शख्स को जो ऐसी ऐसी बातें अशआर में कहता हूं मैं गवर्नर नहीं बना सकता। तो शायराना तिरंग में इंसान आ जाता है तो फिर कहां कहां के की बातें बयान करता है, आसमान से तारे तोड़ लगते हैं। हालांकि वे अमल इतना है कि उठ के बल्ब भी नहीं जलाएगा, लेकिन वो कहेगा कि मैं अपनी महबूबा के लिए आसमान के तारे तोड़ लाऊंगा। वो काहिल इतना है कि दरवाजे तक जाना जान पे आएगा। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने कहा ना, बुरा शेर कहने की गर कुछ सजा है, अबस झूठ बकना अगर नारवा है, तो वो मोहकमा जिसका काजी खुदा है, मुकर्रर जहाने को बद की सजा है, वहां गुनहगार छूट जाएंगे सारे, जहन्नम को भर देंगे शायर हमारे, जहन्नम को भर देंगे शायर हमारे। तो चूंकि इस सूरत में शायरों की मजम्मत आई है, इसलिए इसका नाम शुआरा सूरत शुआरा रखा गया। ये तस्मियतुल कुल बिल जुज है, ये किसी जुज की वजह से पूरी चीज का नाम रखा जाता है। अलबत्ता एक बात समझने की है वो ये कि शायरी फी नफ्सी ही बुरी चीज नहीं है, इसलिए कि शायरी अगर अच्छे मकासिद के लिए हो और उसमें गलत बातें और बेहयाई की चीजें ना हो तो वो अच्छी चीज है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन इब्ने साबित रजी अल्लाह अन्हु को जो शायर रसूल थे अपनी मस्जिद में मिंबर पर बिठाते थे, मिंबर पर
वो कहते थे कि मुशरिकीन के शेरों का जवाब दो, और वो अपने अशआर सुनाते थे और सहाबा सुनते थे। उस जमाने का मीडिया यही शेर व शायरी थी। उस जमाने में जो चीजें फैलती थी वो अशआर की शक्ल में फैलती थी आम तरीके पर। वहां की तो 8-8, 10-10 साल की बच्चियां शायर होती थी, हालांकि पढ़े लिखे लोग नहीं थे, यानी लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, लेकिन अशआर का ऐसा दर्द हासिल होता था और ऐसी बुलंद कुव्वत तख़य्युल उनको हासिल थी, और जुबान पे ऐसी कुदरत थी, अरबी में ऐसी महारत थी, बेहतरीन अशआर कहते थे और शायरी के मुकाबले होते थे, और जो बेहतरीन शायर होते थे उनके कसीदे और उनके अशआर खाने काबा की दीवारों पर लटकाए जाते थे। तो अच्छे मकासिद से शेर कहना कोई गलत बात नहीं। हमारे कितने बुजुर्ग, कितने उलमा और कितने नेक लोग शायर हुए। अल्लामा इकबाल की शायरी ने कितना बड़ा कारनामा अंजाम दिया। अकबर इलाहाबादी अपने जमाने के बेहतरीन शायर थे और मगरबी तहजीब के खिलाफ जबरदस्त नकीर उन्होंने की, जबरदस्त नकीर, मगरबी तहजीब पर बड़ी चोटें उन्होंने की। उस जमाने में जबकि अंग्रेजों का तसल्लुत हो चुका था और अंग्रेजी तहजीब आम हो रही थी, उसके खिलाफ उन्होंने अलम बगावत बुलंद की और हंसी मजाक में, तंज में, मजाक में बेहतरीन अशआर उन्होंने कहे। तो अच्छे मकासिद से शायरी की जाए कोई गलत बात नहीं, और शायर भी फी नफसी बुरा इंसान नहीं है, लेकिन ऐसे लोग जो झूठ के आदि हो जाए और ऐसे लोग जो नाकारा बन जाए और ऐसे लोग जो बेहयाई की चीजों को अशआर के जरिए फैलाए वो नापसंदीदा है। हम आजकल देख लीजिए कि हमारे जो मुशायरे हैं, पहले मुशायरे होते थे वो जुबान व अदब की खिदमत का जरिया थे और एक तहजीब थी मुशायरों, अब तो अक्सर व बेशतर बेहयाई हो गई। कोई ढंग का शेर कहने वाले हैं नहीं, अल्लाह की उनको बिठा देते, ना उनको शायरी की गहराई मालूम, न जुबान व अदब के असरार व रुमूज से वाकिफ। और शायरात को लाते हैं खूब बनसवर के आ रही है, शेर कोई और लिख कर दे रहा है और नाम मोहतरमा का हो रहा है, और सुनने वाले शेर पे ताली कम बजा रहे हैं, उनके गाने पर और उनकी शक्ल सूरत देख देख के ज्यादा दाद दी जा रही। जाने वाले भी मुशायरों में वैसे ही हो गए, लोफर और बदमाश किस्म की। पहले बड़े सिपाह लोग शामिल होते थे, बेहतरीन मुशायरे होते थे और अदब तहजीब का मुरक्का होते थे, और अशआर भी बड़े बेहतरीन। और जहां कोई जरा खिलाफ तहजीब बात शेर में आई तो उनकी पेशानियों पे शिकन आ जाती थी। अकबर इलाहाबादी एक दफा मजलिस में थे और शेर सुना रहे थे, और पढ़े लिखे और सिपाह लोग बैठे हुए थे, अशआर सुनाते सुनाते उन्होंने एक मिसरा पढ़ा, कुरान शाहिद है कि खुदा हुस्न से खुश है, कुरान शाहिद है कि खुदा हुस्न से खुश है। जब ये मिसरा उन्होंने पढ़ा तो वही लोग जो वाह वाह सुभान अल्लाह माशा अल्लाह क्या कहना, और बड़ी अजीब बात आपने कही और आपकी कुव्वत परवाज बुलंद है वगैरह वगैरह कह रहे थे, उन्हीं लोगों की पेशानी पे शिकन आ गई कि ये क्या कह रहे हैं।
قرآن شاہد ہے کہ خدا حسن سے خوش ہے. پھر انہوں نے دوہرایا, اب پیشانیوں پہ اور بل پڑ گئے. پھر تیسری مرتبہ پڑھا, قرآن شاہد ہے کہ خدا حسن سے خوش ہے. پھر اگلا مصرع پڑھا, یہ بھی تو سنو کس حسن سے, حسن عمل سے, یہ بھی تو سنو کس حسن سے, حسن عمل سے. کیسی پیاری بات کی. کیا یہ رہا تھا کہ پہلے جو لوگ شریک ہوتے تھے وہ بھی زبان و ادب کے رسیا ہوتے تھے, اب تو سب گھاس کاٹنے والے شریک ہوتے, نہ سنانے والے ٹھیک نہ سننے والے صحیح. اس لیے اب مشاعروں میں جانا صحیح نہیں, جہاں بے حیائی کے مظاہر ہوں وہاں نہیں جانا چاہیے. ہاں بے اچھی مجلس ہو, سپاہ لوگ ہوں اور اچھے اشعار پڑھے جائیں, سبحان اللہ سننا چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خود مسجد نبوی میں ممبر رکھ کر اشعار سنوائے ہیں اور آپ نے خود سنے ہیں, تو پھر اس کے صحیح ہونے پر کیا اعتراض ہو سکتا ہے, کیا کلام ہو سکتا ہے. تو شاعر دو طرح کے ہیں, ایک تو وہ جن کی مذمت آئی ہے اور ایک وہ جو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. دونوں میں فرق کرنا چاہیے. اور یہ سورہ شعراء ہے اور اس کے آخر میں مذمت آئی ہے شاعروں کی. یہ حقیقت بھی ذہن میں رہنی چاہیے کہ کسی چیز کا استعمال اسے اچھا یا برا بناتا ہے. چیز کس کام میں استعمال ہو رہی ہے اس کی وجہ سے وہ اچھی یا بری بنتی ہے. شاعری اچھے مقاصد کے لیے ہو تو سبحان اللہ, برے مقاصد کے لیے ہو, بے حیائی پھیلانے کے لیے ہو, تو پھر اس کے غلط ہونے میں کوئی کلام نہیں. تو یہ سورہ شعراء ہے, آغاز کیا گیا تاثیر میم سے, یہ حروف مقطعات میں سے. حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کہ تعصیم میم کی تفسیر سے سارے علماء عاجز ہیں, اس کی تفسیر نہیں بیان کر سکتے. اور بعض تفسیری روایتوں میں یہ بات ہے کہ یہ قرآن کے ناموں میں سے ایک نام ہے تعصیم میم. اور ایک روایت میں ہے کہ تعصیم میم اس طرح کی جو صورتیں ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو الواح موسیٰ سے دی گئی, الواح موسیٰ سے, جو تختیاں حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے ان سے. یہ مسند حاکم کی روایت ہے معقل ابن یسار سے, خود حضور نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہ صورتیں الواح موسیٰ سے مجھ کو عطا کی گئی. طہٰ, تاثیر, حامیم, کیا بھید ہے ان الفاظ میں وہ اللہ جانتا ہے, انسانوں کے بس میں نہیں ہے کہ اس کی تفسیر بیان کرے. پھر ارشاد ہوا کہ یہ کھلی کتاب کی آیتیں ہیں, قرآن ایسی کتاب ہے جس کے احکام بالکل واضح ہیں. مبہم بات قرآن نہیں بیان کرتا, دو اور دو چار کی طرح حقائق بیان کرتا ہے. لعلك باخع نفسك الا يكونوا مؤمنين, شاید آپ اپنا گلا گھونٹ لیں اس بات پر کہ وہ ایمان نہیں لاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا تھی کہ لوگ مسلمان ہو جائیں, اور آپ کے دل میں ہر وقت فکر رہتی تھی, آپ تڑپتے تھے اس بات کے لیے کہ لوگ مسلمان ہو جائیں. روایتوں میں ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متواصل الاحزان, ہمیشہ آپ غمگین رہتے تھے, دائم الفکر, ہمیشہ فکر مند ہوتے تھے. لیست له راحہ, کسی وقت بھی آپ کو چین نہیں آتا تھا. ایک دھن سوار تھی کہ لوگ مسلمان ہو جائیں, ہر وقت ایک طلب ہوتی تھی کہ لوگ ایمان کی طرف راغب ہوں. پھر جب وہ مسلمان نہیں ہوتے تھے اور قرآن کی آیتوں کو ٹھکراتے تھے اور آپ کی رسالت کو
नजरअंदाज करते थे तो आपको गम होता था। उसी गम को दूर करने के लिए और तसल्ली के लिए आयत उतारी गई कि क्या आप अपनी जान हलाक कर लेंगे अगर ये ईमान नहीं लाएंगे। إن شأن ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے ایک نشانی اتار دیں پھر وہ ان کی گردنیں اس کے آگے جھک کر رہ جائیں۔ اللہ امتحان لے رہا ہے، دنیا امتحان کا ہے، اسی لیے اللہ نے نیک و بد انسان رکھے، مومن کافر رکھے۔ والذی خلقکم فمنکم کافر فمنکم مؤمن ومنکم کافر، اللہ نے پیدا کیا تم میں سے بعض مومن ہیں بعض کافر، اختیار دیا گیا جس راستے پر چاہو اس راستے پر چلو، اس لیے کہ یہ امتحان کا ہے۔ اگر اللہ چاہتا تو سب مسلمان ہو جاتے ہیں، کہا نا کہ وَلَوْ شَاءَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، سورہ یونس میں، اگر اللہ چاہتا تو جتنے لوگ زمین میں کائنات میں سب مسلمان ہو جاتے ہیں۔ ایک جگہ کہا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک امت بنا دیتا۔ ایک امت کا مطلب یہ کہ ایک فکر، ایک عقیدہ، ایک دین، ایک نقطہ نظر سب کا ہوتا، لیکن اللہ نے اختلاف رکھا، یہ مسلمان ہے، یہ کافر ہے، یہ عیسائی ہے، یہ یہودی ہے، یہ سکھ ہے، یہ دہریہ ہے، یہ ملحد ہے، یہ خدا کو نہیں ماننے والا ہے، ہر طرح کے لوگ دنیا میں۔ اللہ تعالیٰ امتحان لے رہا ہے، دنیا کو آزمائش کی جگہ اس نے بنایا ہے، اس لیے یہ سلسلہ ہے، ورنہ اللہ چاہتا سب مسلمان ہو جاتے، کوئی نشانی اللہ آسمان سے ایسی اتار دیتا جس کو دیکھ کر سب گردن جھکا دیتے۔ ابو نعیم نے حلیت الاولیاء میں اور لالکائی نے شرح السنہ میں اور بیہقی نے کتاب الاسماء میں روایت نقل کی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا لو شاء اللہ اللہ یعصا ما خلق ابلیس، اگر اللہ تعالیٰ یہ چاہتا کہ اس کی نافرمانی نہ کی جائے، کائنات میں سب مطیع و فرما بردار ہو، تو اللہ ابلیس کو پیدا ہی نہ کرتا۔ اگر اللہ یہ چاہتا کہ اللہ کی نافرمانی نہ کی جائے تو اللہ ابلیس کو پیدا ہی نہ کرتا۔ اور ایک روایت میں کہ حضور نے حضرت ابو بکر کو خطاب کر کے کہا یا ابا بکر، اے ابو بکر، اگر اللہ کی یہ منشا ہوتی کہ اس کی نافرمانی نہ کی جائے تو ابلیس کی تخلیق نہ ہوتی، کیوں پیدا کیا جاتا یہ ابلیس اور اس کی ذریت کہ وہ بہکاتے پھریں، یہ سب پہلے ہی نہیں ہوتے، جھگڑے ہی ختم ہو جاتا، نہ بہکانے والے رہتے نہ بہکتا کوئی، لیکن اللہ نے پیدا کیا، اختیار بھی دیا، بہکانے کی چھٹی بھی دی، اجازت تو لے کے آیا ہے نا، پاسپورٹ ویزا سب اس کا آسمانی ہے، ابلیس نے جو پاسپورٹ ویزا سب حاصل کیا ہے وہ سب آسمانی ہے، کہا کہ اللہ مجھ کو قیامت تک مہلت دے دے، تو اللہ تعالی نے مہر لگا دی، لے جاؤ، مہر لگا کے دے دیا کہ جاؤ تم کو قیامت تک کی چھٹی ہے، مہلت ہے، اللہ سے مہلت لے کر آیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اگر چاہتا پیدا ہی نہ کرتا، لیکن چونکہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے اس لیے اللہ نے اس کو بھی پیدا کیا، بہکانے کی اجازت بھی دی، اور انسانوں میں الگ الگ طرز و انداز کے لوگ رکھے۔ اسی کا بیان ہوا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو کوئی نشانی آسمان سے اتار لیتا اور سب اس کو مان لیتے۔ وَمَا يَأْتِيهِم مِّن ذِكْرٍ مِّنَ الرَّحْمَٰنِ مُحْدَثٍ إِلَّا كَانُوا عَنْهُ مُعْرِضِينَ، اور ان کے پاس رحمان کی طرف سے کوئی نصیحت نہیں پہنچتی،
मगर ये कि वो उससे मुंह मोड़ते हैं। यानी इनकी हालत ये है कि जो भी पंद नसीहत इनको पहुंचती है वो उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं होते, पीठ फेर कर भागते हैं। فقد كذبوا فسياتيهم انباء ما كانوا به يستهزئون, تحقیق کے یہ لوگ جھٹلا چکے ان قریب ان پر اس بات کی حقیقت آ پہنچے گی جس کا یہ مذاق اڑایا کرتے تھے, آخرت کا مذاق اڑا رہے ہیں کہ یہ کبھی نہیں آئے گی, قیامت نہیں آئے گی, یا عذاب جس کی خبر پیغمبر دے رہے ہیں کہ عذاب آئے گا اگر نہیں مانو گے, تو یہ مذاق اڑاتے تھے کب آئے گا عذاب, متى هذا الوعد ان كنتم صادقين, کہا گیا کہ قریب آ جائے گا اور حقیقت تم پر کھل جائے گی. اولم يروا الى الارض كم انبتنا فيها من كل زوج كريم, کیا یہ زمین کو نہیں دیکھتے کہ ہم نے اس میں ہر قسم کی کیسی چیزیں اگائی ہیں, ان فی ذلک لآیہ, یقیناً اس میں نشانی ہے, وما کان اکثرهم مؤمنین, اور ان میں سے زیادہ تر لوگ نہیں ماننے والے ہیں. انسان زمین پر جی رہا ہے, آسمان کے نیچے ہے, زمین کے اوپر ہے, ذرا اپنے قدموں کی طرف دیکھے کہ یہ جو زمین اللہ نے بنائی ہے جس کو وہ پیروں تلے روند رہا ہے, چل پھر رہا ہے, اسی زمین کو اللہ نے کیسی نعمتوں کا مرکز بنا دیا ہے, اور کس کی طاقت تھی کہ زمین سے غلہ اناج اگاتا, یا زمین سے سونا چاندی نکال دیتا, یا زمین میں پانی کے خزانے رکھتا, یا زمین میں انسان کے لیے لباس چھپا دیتا, یہ سب خدا کی قدرت ہے اور اسی نے سارا انتظام کیا ہے, اور اس میں انسانوں کے لیے نشانی ہے, مگر زیادہ تر لوگ ایمان نہیں لاتے. کائنات میں نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں, اس کو آیات تکوینیاں کہتے ہیں, کائنات میں نشانیاں ہیں, اور ان نشانیوں پر غور کر کے اللہ تعالی کی ذات کی معرفت حاصل کی جا سکتی ہے. ہر انسان کائنات کو دیکھ کر, جس کو تھوڑی بھی عقل ہے, یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ یہ کارخانے قدرت بغیر کسی کے بنائے نہیں بنائے, کیسی کیسی چیزیں اللہ تعالی نے پیدا کی, نہیں کوئی چیز نکمی قدرت کے کارخانے میں, نہیں کوئی چیز نکمی زمانے میں, کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں. جو چیز بھی اللہ نے بنائی ہے کارآمد ہے, جو چیز بھی اللہ نے بنائی ہے کارآمد ہے. ایک حکیم تھا اور بڑا اچھا حکیم تھا, ایک دن بیٹھا ہوا تھا, اس نے گندگی غلاظت کے کیڑے کو دیکھا تو کہنے لگا کہ اور چیزیں تو سمجھ میں آتی ہیں کہ ان میں کچھ نہ کچھ حکمت ہے اور ان کا کوئی فائدہ ہے, اس کا کیا فائدہ ہے, یہ یوں ہی پیدا کر دیا گیا, خیال آیا اور چلا گیا. کچھ دن گزرے کہ بیماری لگی اور آنکھ کی روشنی چلی گئی, بینائی رخصت ہو گئی, پریشان, حالانکہ خود بڑا حکیم تھا, بڑا علاج کیا کچھ نہیں ہوا. سنا کہ فلاں جگہ ایک حکیم رہتا ہے, وہ بڑا ماہر طبیب ہے, اس سے علاج کیا جائے تو فائدے کا امکان ہے. چلا گیا, اس نے کوئی دوا دی اور چند دنوں میں اس کو شفا ہو گئی, آپ کی روشنی لوٹ آئی. تو یہ تو خود حکیم طبیب تھا, اس نے کہا کہ آپ نے کون سی دوا بنائی کہ جس سے مجھ کو شفا حاصل ہوئی, میں خود طبیب ہوں, حکیم ہوں, اور میں نے بہت سے علاج کیا, دوائیں استعمال کی. اس نے کہا کہ دوا میں تیار کرتا ہوں جس کا جزو اعظم یعنی سب سے بڑا حصہ گندگی اور غلاظت کا کیڑا ہے,
یعنی اس نسخے میں اس کیڑے کو استعمال کیا جاتا ہے. تو وہ رو پڑا, اس نے کہا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میری آنکھیں کھولنے کے لیے تھا, کہ میں یہ خیال کر رہا تھا ایک دن کہ یہ کیڑا بے مقصد پیدا ہو گیا اور اس کا کوئی کام نہیں, اور آج پتہ چلا کہ اس نسخے میں جزو اعظم وہی کیڑا ہے. تو کائنات میں کوئی چیز نکمی ناکارہ نہیں ہے, اور قدرت کا کارخانہ بہترین انتظام کے ساتھ چل رہا ہے, اور چلانے والی ذات اللہ کی ذات ہے. اور انسان اگر تھوڑا سا غور و فکر کرے تو اس حقیقت کو پا لے گا کہ قدرت کا یہ کارخانہ اللہ تعالی کی حکمت اس کی طاقت کے ذریعے چل رہا ہے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, یقیناً آپ کا پروردگار وہی ہے زبردست رحم کرنے والا. یہاں اوپر ذکر آیا تھا کہ زیادہ تر لوگ مانتے نہیں ہیں, چنانچہ اب یہاں سے نہ ماننے والے لوگوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ, اور جب آپ کے پروردگار نے موسیٰ کو پکارا کہ جاؤ گنہگار قوم کے پاس, قوم فرعون کے پاس, الا یتقون, کیا وہ ڈرتے نہیں, تم جاؤ اور ان کو ڈراؤ. انبیاء کو تو بھیجا جاتا تھا کہ وہ جا کر ڈرائیں. وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین, اور انبیاء آتے تھے تو کہتے تھے انی لکم نذیر مبین, میں کھلا ہوا ڈرانے والا ہوں. تو یہ نہیں ڈرتے ہیں تو تم جاؤ اور ڈراؤ. موسیٰ علیہ السلام کو فرعون اور اس کی قوم کی طرف بھیجا گیا, اور یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکارا گیا تھا جب درخت میں سے آواز آئی تھی. قال ربی انی اخاف ان یکذبون, موسیٰ نے کہا میرے پروردگار مجھے ڈر ہے کہ یہ مجھ کو جھٹلا دیں. وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ, اور میرا سینہ تنگ ہو جاتا ہے اور زبان نہیں چلتی ہے, اس لیے ہارون کو پیغام دے دیجئے, یعنی ان کو نبی بنا دیجئے میری مدد کے لیے. یہ وہی مضمون ہے جو سورہ طہٰ میں آیا کہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, اور پھر حضرت ہارون کے لیے نبوت کی دعا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تفصیل بتا چکا کہ زبان میں رکاوٹ پیدا ہو گئی تھی, اور اس کا خاص واقعہ تھا جو میں اس سے پہلے عرض کر چکا, اسی کے تناظر میں انہوں نے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ میرے سینے کو کھول دیجیے. اور یہاں پر ذکر کیا گیا کہ انہوں نے عذر بتایا کہ اللہ میرا سینہ تنگ ہو جاتا ہے, زبان زیادہ چلتی نہیں ہے, اس لیے ہارون کو بھی میرے کام میں مددگار بنا دیا جائے. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونَ, اور ان کا مجھ پر ایک گناہ کا دعویٰ ہے, میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھ کو قتل کر دیں گے. وہ جو قبطی کو انہوں نے ایک گوزہ مارا تھا وہ مر گیا تھا, اس کے خوف سے یہ نکلے تھے مصر چھوڑ کر اور مدین چلے گئے تھے. تو اب جب واپسی کا حکم ہو رہا ہے کہ وہیں جاؤ اور فرعون کو اور اس کی قوم کو ہدایت کا پیغام سناؤ, تو ان کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ میں جاؤں گا تو میری بات کیا سنیں گے, سب سے پہلے تو مقدمہ چل پڑے گا کہ ایک آدمی کو یہ قتل کر کے یہاں سے بھاگے تھے, اب اس آدمی کے قتل کے جرم میں ان کو قتل کر دیا جائے. تو انہوں نے اپنا جو اندیشہ تھا, جو اپنا ڈر تھا, وہ پیش کیا. دو باتیں کہیں, ایک تو یہ کہ مجھ کو جھٹلا دیں گے, مجھے یہ ڈر ہے, اور دوسری یہ بات کہ مجھے یہ ڈر ہے کہ وہ مجھ کو قتل کر دیں گے. دو باتیں, دونوں کا جواب یہاں دیا گیا. قال کلا, فرمایا کہ نہیں,
फजहबा भी आयातिना इन्ना माकुम मुस्तमिउन, तुम दोनों हमारी निशानियां लेकर जाओ, हम तुम्हारे साथ हैं, सुनते हैं। अल्लाह ताला ने कहा कि तुम चलो, मैं तुम्हारे साथ हूं। इन्नी माकुमा अस्मा व अरा, पीछे गुजरा है, मैं तुम्हारे साथ हूं, सुन रहा हूं और देख रहा हूं, यानी मेरी ताकत, मेरी कुव्वत, मेरी कुदरत, मेरी मैयत तुम्हारे साथ है। तुम निकलो, आसानी पैदा होगी और तुम पर कोई गलबा नहीं पा सकेगा। खुदा ताला के साथ जिसकी ताकत हो जाए, वो अकेला भी हो तो पूरी फौज पर गालिब आएगा, और वो तनहा भी हो तो कोई उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। अल्लाह ताला दिखाना चाहता है कि दो बंदों को हम भेज रहे हैं, और उनमें से भी एक शख्स ऐसा है जिस पर कत्ल के सिलसिले में इल्जाम है, दावा है, और ऐसा शख्स कि जो उसी शहर से भागा हुआ है, लेकिन हम उसी को वापस ले जाएंगे और पूरी हुकूमत के सामने वो खड़ा हो जाएगा, और फिरौन जैसे जालिम और जाबिर बादशाह की आंख में आंख डालकर बात करेगा और उसकी खुदाई को चैलेंज करेगा। मामूली बात नहीं थी कि कोई आदमी ये कहे कि तू झूठा खुदा है और सच्चा खुदा अल्लाह है, परवरदिगार है। और फिर फिरौन अपनी तमाम तर ताकत और कुव्वत के बावजूद, हुकूमत के बावजूद, उन दो बंदों का कुछ बिगाड़ ना सके। खुदा ताला दिखाना चाहता है कि हम जिसको ताकत दें वो ताकतवर है, और जो हमारी ताकत के जरिए ताकतवर है उस पर कोई गालिब नहीं आ सकता। फातिया फिरौन फकूला इन्ना रसूल रब्बिल आलमीन, जाओ फिरौन के पास और कहो कि हम जहानों की परवरिश करने वाले का पैगाम लेकर आए हैं। अन अरसिल माना बनी इसराइल, ये के हमारे साथ बनी इसराइल को भेज दीजिए। बनी इसराइल को आजाद करने का एक मिशन था जो मूसा अलैहिस्सलाम के सुपुर्द किया गया। बनी इसराइल पर जुल्म हो रहा था और उनके बच्चों को कत्ल किया जाता था, उनकी औरतों को बादी बनाया जाता था, उनसे काम लिए जाते थे, और पूरी कौम को जुल्म और सितम का निशाना बना दिया गया था। कुरान में कई जगह ये बात आई है। मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया कि तुम बनी इसराइल को आजादी दिलाओ फिरौन के जुल्म से, उसके सितम से, और फिरौन को जाकर हमारा तारुफ कराओ कि हम कौन हैं, और साफ कह दो कि हमारे साथ बनी इसराइल को भेजो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए, अल्लाह ताला ने कहा कि जाओ, जो अंदेशा था इन्होंने बयान किया, जवाब दिया गया हम तुम्हारे साथ हैं, चलो, और इत्मीनान रखो कि तुम्हारा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। देखिए कि कैसी ताकत उनके अंदर आ गई, कुव्वत आ गई, कहां तो डर रहे थे और कहां सीना तान के पहुंच गए मिस्र, और फिरौन के दरवाजे पर गए। दरबार ने पूछा कौन हो, उन्होंने कहा कि मैं रब्बुल आलमीन का कासिद हूं। दरबार ने कहा कौन हो, कहा मैं रब्बुल आलमीन की तरफ से आया, पाक परवरदिगार का पैगाम लेकर आया हूं। दरबार फिरौन के पास गया, वो कहा कि दरवाजे पे कोई पागल आदमी खड़ा हुआ है, वो कहता है कि मैं रब्बुल आलमीन का कासिद हूं। फिरौन ने कहा कि अच्छा अच्छा आ जाने दो अंदर, जरा हम उससे हंसी दिलगी की बात करेंगे। फिरौन के दरबार तक पहुंचना भी तो आसान नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला कैसा रास्ता बनाता है। इन्होंने कहा मैं रब्बुल आलमीन का कासिद हूं, दरबार ने कहा दरवाजे पे कोई पागल आदमी है, ऐसी ऐसी बात कहता है, वो कहा कि आने दो, कुछ हंसी दिलगी की बात करेंगे, मजाक करेंगे। चुनांचे हजरत मूसा और हारून दोनों पहुंच गए दरबार में। अब जो दरबार में पहुंचे और फिरौन ने देखा तो ये जो इन्हीं के महल में परवरिश पाए हुए थे, पहचान लिया कि ये वापस लौट कर आए हैं,
गुस्सा हुआ, गुस्सा होकर कहा क्या, قال لم نربك فينا وليدا ولبست فينا من عمرك سنين. فرعون نے کہا کیا ہم نے تجھ کو اپنے اندر لڑکا سا نہیں پالا تھا, یعنی چھوٹی عمر سے ہم نے تیری پرورش نہیں کی تھی, ناز و نعمت میں ہم نے تجھ کو رکھا, ہر طرح کی ضرورت تیری پوری کی, اب تو بڑا ہو گیا, جوان ہو گیا, تو آ کر ہم کو ہم دکھاتا ہے تیری ہمت, تیری جرت. وَلَبِسْتَ فِينَا مِنْ عُمُرِكَ سِنِينَ, اور تو ہمارے درمیان اپنی عمر کے کئی برس رہا. وَفَعَلْتَ فَعْلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ, اور تو اپنا وہ کرتوت کر گیا جو کر گیا, اور تو ہے بڑا ناشکرا, یعنی احسانات تو نے بلا دیے اور اب آیا ہے کہ میں پیغمبر ہوں اور تو ایک آدمی کو یہاں سے قتل کر کے گیا. فعلت فعلتک التی فعلت, یعنی جو کرتوت تجھ کو کرنا تھا وہ تو کر کے یہاں سے بھاگ گیا اور اب آیا ہے اور کہتا ہے کہ میں پیغمبر ہوں, تو نا شکرا ہے. قال فعلتها اذا وانا من الظالمین, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے وہ کام کیا تو تھا لیکن میں تھا چوکنے والا, یعنی غلطی سے وہ آدمی مر گیا, میرا ارادہ کوئی اس کو مارنے کا نہیں تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام تو چھڑانا چاہتے تھے اور ان دونوں کے جھگڑے کو مٹانا چاہتے تھے, اور چونکہ وہ زیادہ بڑھ بڑھ کر جھگڑے میں حصہ لے رہا تھا تو اس کو ذرا انہوں نے چاہا کہ تعدیب کریں اور اس کو دور ہٹائیں. اب وہ موسیٰ علیہ السلام کی طاقت تھی کہ ایک ایک گھوسے میں وہ سونا پور پہنچ گیا, تو اس لیے انہوں نے کہا کہ انا من الظالمین, کہ میں تھا چوکنے والا, یعنی میں نے کوئی جان بوجھ کر تھوڑی قتل کیا تھا, میں تو جھگڑا چھوڑا رہا تھا اور مقصد تھا اس کو ذرا تنبیہ کرنا, لیکن مر گیا. جیسا کہ ذکر سورہ قصص میں ہے کہ فوقظہ موسیٰ فقضا علیہ, ایک گھوسا انہوں نے مارا اور اس کا انتقال ہو گیا. تو جب فرعون نے یہ بات کہی کہ تم تو ہمارے یہاں ہی رہے, پرورش پائی اور پھر یہاں سے یہ گناہ کر کے نکل گئے, تو اس کا جواب موسیٰ علیہ السلام نے دیا. ففررت منکم لما خفتکم فوہب لی ربی حکما وجعلنی من المرسلین, پھر میں تم سے بھاگ نکلا جب مجھے تمہاری طرف سے ڈر ہوا, پھر میرے پروردگار نے مجھ کو حکم دیا, حکم عطا کیا یعنی نبوت عطا کیا, حکم بمعنی نبوت ہے, نبوت و حکمت عطا کیا, اور مجھ کو پیغمبروں میں سے بنا دیا. وجعلنی من المرسلین, یہاں انہوں نے صاف کہا کہ میں پیغمبر ہوں, دعویٰ نبوت کا کیا. وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ, اور وہ کیا احسان ہے جو تو مجھ پر جتا رہا ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کو غلام بنا کر رکھا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو جواب نقل کیا گیا کتنا خوبصورت ہے. اس نے کہا تھا میں نے تجھ کو پالا پوسا اور تو ہمارے محل میں پرورش پاتا رہا. موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ تجھ کو یہ بات کہنا کسی طرح زیب نہیں دیتا, اگر تو نے ایک بچے کو بنی اسرائیل کے پالا پوسا بھی تو کون سے احسان کیا, پوری قوم کو تو نے غلام بنا رکھا ہے, ساری قوم کو غلام بنا رکھا ہے اور پھر ایک بچے کو پالتا ہے تو کہتا ہے کہ میں نے تجھ کو پالا پوسا. قال فرعون وما رب العالمين, فرعون نے کہا پروردگار عالم کا کیا مطلب ہے, رب العالمین کا کیا مطلب ہے, خود تو دعویٰ تھا نا خدائی کا, اور کسی کی بات کہاں وہ سننے والا تھا, تو کہا کہ رب العالمین کا کیا مطلب ہے. یہ جو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ ہم پروردگار عالم کے پیغمبر ہیں, ان کا پیغام لے کر آئے ہیں, تو کہا کہ رب العالمین کی کیا مطلب, میرے ہوتے ہوئے اور کون سا رب ہے,
मेरे होते हुए और कौन सा खुदा है, वो तो खुद ही बना हुआ था। अना रब्बुकुमुल आला कहता था कि मैं सबसे बड़ा परवरदिगार, यानी सिर्फ रुबूबियत का दावा नहीं था, आला का भी दावा था कि मैं सबसे बड़ा परवरदिगार। قال رب السماوات والارض وما بينهما, मूसा अलैहि सलाम ने कहा आसमान और जमीन की और जो कुछ उनके दरमियान है उनकी परवरिश करने वाला, यानी रब्बुल आलमीन तो वो है जो आसमान और जमीन और सारी मखलूकात की परवरिश करता है। इन कुंतुम मुकिनीन, अगर तुम यकीन करो। قال لمن حوله الا تستمعون, अपने इर्द गिर्द वालों से फिरौन ने कहा क्या तुम नहीं सुनते हो। अब जब बात आ गई उसकी खुदाई पर और सवालिया निशान लग गया कि ये तो कह, और ये कह रहे हैं कि रब्बुल आलमीन दूसरा है और आसमान जमीन की परवरिश उसके कब्जे में है, तो उसने ये किया कि उकसाने के लिए और उभारने के लिए अपने जो हवाली मवाली थे सब इर्द गिर्द के लोग, वही जो उसको और उकसाते थे और उसके आगे सजदे करते थे और उसको अपना खुदा तस्लीम करते थे, उनसे कहने लगा देखो कैसी बातें कर रहा है। आला रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुम अलअव्वलीन, उसने तो चाहा था कि मूसा अलैहि सलातु वसलाम की बात रुक जाए, लेकिन मूसा अलैहि सलाम कौन से रुकने वाले थे, उन्होंने अपनी तकदीर जारी रखी और कहा कि तुम्हारा पालने वाला और तुम्हारे अगले बाप दादों का पालने वाला है, जो तारुफ पीछे से करा रहे थे उसी को आगे बढ़ाया कि वो तुम्हारा परवरदिगार भी है और तुम्हारे अगले बाप दादों का भी है, तुम क्या खुदा होगे, तुम तो खुद अल्लाह ताला की के परवरिश किए हुए हो और तुम अल्लाह ताला के पैदा किए हुए हो, तुम्हारे अंदर क्या ताकत और कुव्वत है, तुमको तुम्हारे बाप दादा सबको खुदा ने बनाया है और वही परवरिश कर रहा है, वही पाल रहा है, पोस रहा है, जरूरतों का इंतजाम कर रहा है, तुम किस ख्वाबो ख्याल में, क्या तुम सोच रहे हो, कैसे गलत अहमकाना दावे करते हो। मूसा अलैहि सलाम रुके नहीं, उन्होंने अपनी बात मजबूती से पेश की और ये सीखने की चीज है कि अगर किसी से बातचीत हो रही है, मुनाजरा मुबासा हो रहा है, दलाइल पेश किए जा रहे हैं, तो और सामने वाला कहीं दाएं बाएं ले जाना चाहे, बात को इधर उधर करना चाहे, तो हम अपनी बात पे जमे रहे, ये भी सीखने को मिलता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने ये नहीं किया कि उधर क्या बात कर रहे हो, उधर क्या बात कर रहे हो, या जो दरबारी ने दरबारियों ने बोलना शुरू किया होगा, जाहिर है कि जब फिरौन ने कहा कि क्या तुम सुन नहीं रहे हो, तो उन लोगों ने भी चौं चौं करना शुरू किया होगा, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम पे कोई असर नहीं हुआ और ना उन्होंने उधर तवज्जो की, बल्कि उन्होंने मजबूती से ताकतवर खिताब फरमाया और कहा रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुम, तुम्हारा भी पालने वाला और तुम्हारे अगले बाप दादों का पालने वाला भी वही है। قال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون, अब फिरौन ने दूसरा दांव खेला, पहले तो उसने हवारी ववारी जो थे उनको उकसाना चाहा था, अब जो है उसने दूसरी चाल चली, कहने लगा कि तुम्हारा पैगाम पहुंचाने वाला जिसको तुम्हारी तरफ भेजा गया है यकीनन पागल है, यानी ये न दाएं देख रहा है ना बाएं देख रहा है, ना हमारी शान शौकत देख रहा है, ना हमारी अजमत के आगे दब रहा है, ना हमारी बातचीत को खातिर में ला रहा है, ये लगता है कि कोई पागल आदमी है, दीवाना आदमी है। अब देखिए मूसा अलैहिस्सलाम वो कह रहा है पागल, हम किसी से क्या से गुफ्तगू कर रहे हैं वो पागल कह दिया, तो हम तो आस्तीन चला लेंगे कि नहीं तू पागल और तेरा बाप पागल और तेरा दादा पागल, और फिर पागलों की पूरी फहरिस्त मुरतब होने लगेगी और असल बात किनारे चले जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने इस पर कोई तवज्जो नहीं दी कि फिरौन क्या कह रहा है, फिर अपनी बात कही, काला रब्बुल मशरिकी वल मगरिबी वमा बैनहुमा इन कुंतुम तअक्किलून, कहा कि मशरिक और मगरिब और जो उनके दरमियान है उनका भी रब है,
अगर तुम समझ रखते हो एक दलील मजबूत पेश की कि अल्लाह तो वो है जो मशरिक को मगरिब का परवरदिगार है और जो कुछ मशरिक को मगरिब के दरमियान है वो सब अल्लाह ताला के कब्जे कुदरत में है, सूरज वो निकाल रहा है, चांद वो निकाल रहा है, सितारे उसके हुक्म के ताबे फरमान है, बारिश वो बरसा रहा है और जो कुछ मशरिक व मगरिब में हो रहा है वो सब उसके इशारे पर हो रहा है। कोई पत्ता भी उसकी इजाजत के बगैर हरकत नहीं करता और कोई जान उसकी इजाजत के बगैर वजूद में नहीं आती और कोई मरता नहीं मगर खुदा के हुक्म से। قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين। अब ये फिरौन की दहशत गर्दी है, इसके लिए बेहतरीन लफ्ज दहशत गर्दी है कि उसने धमकी दी। फिरौन ने कहा अगर तूने मेरे अलावा किसी और को माबूद ठहराया तो मैं तुझको कैद में डाल दूंगा। मेरे सिवा कोई परवरदिगार नहीं है, बस मैं खुदा हूं, मेरे अलावा कोई खुदा नहीं है और अगर मेरे अलावा किसी को तूने खुदा ठहराया तो मैं कैद कर दूंगा। जब उसने देखा कि ये रुकने वाला नहीं है तो अब धमकी से काम लिया और हाकिमों और बादशाहों का ये तरीका है कि जब वो ये महसूस करते हैं कि हम किसी का मुकाबला नहीं कर सकते तो फिर वो धमकी पर, तशद्दुद पर, जुल्म पर उतर आती है। तो इसने भी कहा कि मैं तुमको कैद कर दूंगा। अब भी मूसा अलैहिस्सलाम का अंदाज देखिए, वो कहते हैं काला अवलो जी तू कभी मुबीन। मूसा ने कहा और अगर मैं तुम्हारे पास एक खोल देने वाली चीज लेकर आया हूं तो क्या तुम उस वक्त भी मुझको कैद करोगे? यानी मैं जो तुम्हारे सामने बात बयान कर रहा हूं वो दलील की बुनियाद पर है और उसमें वजन है और उसमें ताकत है। तुम बेतुकी बातें कर रहे हो और मुझको तुम कहते हो कि कैद में डाल दूंगा, ठीक है, लेकिन क्या तुम उस वक्त भी मुझको कैद में डालोगे जब मैं तुम्हारे सामने एक खुली हुई हकीकत बयान कर रहा हूं? उस हकीकत पर गौर करो। आला फाती भी इन कुंत मिन الصادقين। फिरौन ने कहा तो वो चीज ले आ अगर तू सच बोलने वाला है। फअल्का असाहु फैजा ही सुबानुल मुबीन, यानी तुम जब अपनी सदाकत का निशान लेकर आए हो जैसा कि तुम कह रहे हो कि मैं खोलने वाली एक चीज लेकर आया हूँ, वाज़े दलील लेकर आया हूँ और तुमको कोई मौजजा दिया गया है तो ले आओ जरा हम भी देखें कि तुम कितने पानी में हो, सच्चे हो कि नहीं हो। अब जब उसने ये बात कही कि निशान दिखाओ तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा जमीन पर डाला। तो अल्का आसा हो फैजा ही सौबार मुबी, फिर अपना आसा जमीन पर डाल दिया तो वो उसी वक्त हो गया अजदहा, खुला हुआ, अजदेह की शक्ल में लाठी तब्दील हो गई। इससे पहले भी मैं बता चुका हूं कि वो बहुत बड़ा अजदहा, वो मामूली सांप नहीं बनता था, ये तो 5 फीट का सांप ही देख के इंसान जो है दम तोड़ने लग जाता है। और जहां सांप नजर आ गया उसके हाथ पैर ढीले हो जाते हैं। सांप को गुजराती में हाँप कहते हैं, इसलिए कि जो इंसान उसको देखता है हाँपने लग जाता है, घबरा जाते हैं, सांप को हाँप कहते हैं। तो जहां सांप नजर आया इंसान की हालत बिगड़ गई, हालांकि वो छोटा है। और ये जो अजदहा बना था मूसा अलैहिस्सलाम का वो तो बड़ा अजीम शान था, जब वो मुंह खोलता था तो 80 गज का फासला उसके दोनों जबड़ों के दरमियान होता था, आग जो है वो अंगारे की तरह दहकती थी और जो दरा जो चट्टान रास्ते में आती वो सबको निगल जाता था। जिधर निकलता था उधर तबाही मच जाती थी। जाहिर है इतना बड़ा अजदार देख के तो हवास बाख्ता हो जाते हैं। وَنَزَعَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ, और अंदर से अपना हाथ निकाला तो वो उसी वक्त
तो वो उस वक्त सफेद था देखने वालों के लिए, बगल में हाथ डालकर निकाला वो चांद सूरज से ज्यादा रोशन हो गया। قال ابن علي حوله ان هذا لساحر عليم، فرعون اپنے ارد گرد کے سرداروں سے کہنے لگا کہ یقیناً یہ تو کوئی جانکار جادوگر ہے، جادوگر تو کہا لیکن چھوٹا موٹا نہیں، للو بجو یہ جادوگر نہیں ہے، بہت بڑا ہے، لساحر عليم۔ مولانا شبیر احمد عثمانی نے لکھا ہے کہ کہا تو اتنے بڑے بڑے دعوے کر رہا تھا کہ میں رب ہوں، میں خدا ہوں، انا ربکم العلا، اور میں تم کو ایسا کروں گا ویسا کروں گا، اور کہا معجزہ دیکھتے ہی غبارے میں سے ہوا نکل گئی اور اپنے ارد گرد کے لوگوں سے مشورہ کرنے لگا کہ یہ تو جادوگر ہے، کیا کیا علاج کیا جائے۔ یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحری، چاہتا ہے کہ تم کو تمہارے وطن سے، تمہارے علاقے سے نکال دے اپنے جادو کے زور سے۔ فماذا تأمرون، تو تم اب کیا کہتے ہو؟ مشورہ لینے لگا کیا کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے۔ کہاں تو یہ تھا کہ میں رب ہوں، جب تم رب ہو تو پھر مشورہ لینے کی کیا ضرورت ہے، اور ازدہا دیکھ کے تمہارے غبارے کی ہوا کیوں نکل گئی، مشورہ کرنے لگا۔ اور یہ جو بات اس نے کہی کہ یہ تمہیں تمہاری جگہ سے نکالنا چاہتا ہے، یہ وہی قومیت کا فتنہ ان کے اندر پیدا کرنا ہے کہ بات کو دوسرے رخ پر ڈال دیا جائے کہ یہ جو آیا ہے یہ تم کو تمہارے علاقے سے نکال کر یہاں قبضہ کرنا چاہتا ہے، تمہاری بستی پر قابض ہونا چاہتا ہے۔ قالوا ارجِ واخاه وابعث في المدائن حاشرين، کہنے لگے کہ اس کو اور اس کے بھائی کو ڈھیل دے دیجئے اور شہروں میں اعلان کرنے والے بھیج دیجئے۔ یَأْتُوكَ بِكُلِّ سَحَّارٍ عَلِيمٍ، کہ وہ لے آئیں تمہارے پاس بڑا جانکار، ہر بڑے جانکار جادوگر کو۔ سحار، ان کے بارے میں کہا تھا ساحر جادوگر ہے، سحار لایا گیا یعنی جو ان سے بھی بڑے بڑے جادوگر ہوں ان کو لے کر آئے تھے۔ اس زمانے میں جادو گلی گلی پھیلا ہوا تھا اور ایک سے ایک جادوگر تھے، یہ سب جو آج کل کالا نیلا پیلا جادو ہے یہ اس سے بہت آگے کی چیز تھی، وہ لوگ یہ انگالی جادو بنگالی جادو جو سب چل رہا ہے وہ اس سے بہت آگے نکلے ہوئے تھے اور بہت جادوگر تھے، اس لیے کہ وہ زمانے ہی جادو کا تھا تو جادوگر بہت تھے، تو ان میں سے چن چن کر ایسے جادوگر لائے جو بہت بڑے بڑے جادوگر، چنانچہ 70,000 جادوگر اور بعض روایتوں میں 400,000 تک کی تعداد آئی، اتنے جادوگر مقابلے میں لائے گئے تھے۔ فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم، پھر جادوگر وعدے کے وقت ایک مقرر دن جمع کیے گئے، عید کا دن تھا، ان کی عید کا دن تھا، چاشت کا وقت تھا، اس وقت جمع کیے گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وقت ایسا اس لیے متعین کروایا تھا تاکہ خوب بڑا مجمع ہو اور ان کے سامنے حق واضح ہو جائے اور باطل کا باطل ہونا بھی سامنے آ جائے۔ تہوار کے دن لوگوں کو چھٹی اور پھر سب تماشا دیکھنے کے لیے جمع اور پھر ان کے اس مجمع کے سامنے حقیقت واضح ہوئی۔ وقیل للناس هل انتم مجتمعون، اور لوگوں سے کہہ دیا گیا کیا تم بھی اکٹھے ہو گئے؟ لعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا هم الغالبین، شاید ہم جادوگروں کی پیروی کریں اگر ان کو غلبہ ہو۔ فلما جاء السحرۃ قالوا لفرعون ائن لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبین، پھر جب جادوگر آئے کہنے لگے فرعون سے کیا ہمیں کچھ ملے گا اگر ہم کو غلبہ حاصل ہو، یعنی ہمیں کیا ملے گا، پیسہ روپیہ، اسی کی تلاش میں تو آئے تھے۔ یہ جتنے جادوگر ہوتے ہیں، یہ نجومی ہوتے ہیں، کاہن ہوتے ہیں، یہ سب کا مقصد پیسہ کمانا، اسی لیے جادو سیکھتے ہیں تاکہ لوگوں کو
जादू के जरिए तकलीफ दें और दूसरे लोगों से जो सताना चाहते हैं लोगों को उनसे पैसा वसूल कर। आज भी जो लोग जादूगर हैं वो यही सब काम करते हैं, पैसे लेते हैं, फला से पैसा लिया और उसके दुश्मनों को सता रहे, तकलीफ दे रहे, तरह तरह की अजियतें देते हैं। काहिन नजूमी सब वही काम करते हैं। और अजीब बात है, लोग कहेंगे इस आदमी से कि तुम्हारी किस्मत का सितारा उरूज पर है और तुमको पैसे पैसे मिलने वाले हैं, तुमको इतनी दौलत मिलने वाली है, दूसरों की किस्मत का हाल बता रहे हो। अरे भाई, जब तुम खुद दूसरों की किस्मत का हाल बता रहे हो तो अपनी किस्मत को भी तो जरा ठीक ठाक करो। ये क्या मसला है कि दूसरों ही के बारे में कह रहे हो। मेरे वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह एक दफा सफर में थे, वो कोई आ गया, वो तोता लेके चलते, वो तोते वाला आ गया और गैर मुस्लिम भी थे ट्रेन में, तो किस्मत का हाल बताने के लिए वो सब मालूम करने लगे। वो वाली साहब के पास भी चला आया, मौली साहब तुमको भी बताओ। वाली साहब ने कहा कि मुझको आइंदा का हाल नहीं पूछना है, जो पहले हो चुका है वो बता दो, जब तुमको इतनी मालूम आते हैं, इसलिए कि आइंदा क्या होने वाला है तुम बताओगे और चले जाओगे, होगा कि नहीं होगा कुछ पता नहीं, जो हो चुका है वो तो मुझको मालूम है, तो जो हो चुका है वो बताओ ताकि अंदाजा हो कि तुम कितने पानी। उसका तो तोते ही उड़ गया, इसलिए कि ऐसी बात उसने सुनी नहीं होगी। ये तो सब बुद्धू किस्म के लोग होते हैं, कमजोर अकीदे के वही बैठते हैं। साधु ने लिखा है एक बादशाह से, बादशाह नजूमियों पे बड़ा एतमाद करता था, तो बादशाह ने नजूमियों को बुलाया, हरदम पूछता रहता था लश्कर लेके जाऊं कि नहीं जाऊं, ये काम करूं कि नहीं करूं। उसने नजूमी से एक दिन पूछ लिया, मेरी उम्र कितनी होगी? उसने कहा हुजूर जान की अमान पाऊं तो बताऊं। उसने कहा कि नहीं नहीं बताऊं। उसने कहा कि बस अब साल भर में आप फौत हो जाए। अब बादशाह तो परेशान हो गया, खाने पीने से बिल्कुल दिल उठ गया कि अब बस मरना है, और उमूर सल्तनत सब बिगड़ने लगे। वजीर को मालूम हुआ कि ऐसा ऐसा वाकया हुआ, उसके बाद बादशाह की हालत। वजीर बड़ा दानिशमंद था, वो बादशाह के पास गया, उसने कहा हुजूर आप क्यों परेशान है? कहा बस अब मरने के दिन करीब आ गए। कहा किसने आपको ये कहा? फला नजूमी ने। कहा अच्छा जरा बुलवाइए। बुलाया उस नजूमी को बादशाह ने। वजीर ने कहा बादशाह सलामत, की उम्र कितनी बाकी रह गई? उसने कहा इतनी इतनी बाकी। अच्छा जरा तुम्हारी उम्र बताओ कितनी है? उसने कहा कि मैं अभी 10 साल और जीऊंगा। वजीर ने तलवार निकाली और उसका सर कलम कर दिया, नजूमी को कत्ल कर दिया। बादशाह से कहा कि देखिए जो 10 साल जीने वाला था वो मरा हुआ पड़ा है। और बादशाह का दिल बिल्कुल ठीक हो गया, इलाज किया और बेहतरीन इलाज किया। तो ये जो नजूमी है, जादूगर है, काहिन है, इन सब का यही तमाशा है। तो पैसे मांगे, क्या हमारा अजर होगा अगर हम गालिब आए? काले नाम इन्नकुम इज़ल्ला मिनल मुकर्रबी, कहने लगा और तुम उस वक्त मुकर्रब लोगों में शामिल हो जाओगे। फिरौन ने लालच बढ़ा दिया, सिर्फ पैसा माल नहीं मिलेगा तो हमारे बहुत करीबी साथी बन जाओगे, दरबारी। जाहिर है कि फिरौन का दरबारी बनना मामूली बात नहीं थी, तो लालच बढ़ा दिया। قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون, मूसा ने उनसे कहा डालो जो कुछ तुम डालते हो, यानी तुम्हें जो वार करना है करो। فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون, फिर उन्होंने अपनी रस्सियां लाठियां डाल दी और कहने लगे फिरौन के इकबाल से हमारी ही फतेह होगी, हमें गालिब आए फिरौन के इकबाल से, उसकी इज्जत से। बाज लोगों ने बेइज्जत फिरौन का माना कसम कर लिया है, यानी फिरौन की कसम,
فرعون کی عزت کی قسم ہم غالب آئیں گے. فالقا موسیٰ عصاہ فاذا ہی تلقف ما یافکون. اب مان لیجئے اگر 70,000 بھی مان لیجئے تو 70,000 سانپ پورے میدان میں بھاگ رہے ہیں اور گھوم رہے ہیں, کیسا دہشتناک منظر ہوگا. ایک موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا تھا کہ ڈرو مت, تم اپنی لاٹھی زمین پہ ڈالو, چنانچہ انہوں نے لاٹھی ڈالی. فالقا موسیٰ عصاہ فاذا ہی تلقف ما یافکون. پھر موسیٰ نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دی, پھر تب وہ نگلنے لگا جو کچھ انہوں نے ڈھونگ رچایا تھا. شیخ اکبر محی الدین ابن عربی نے لکھا ہے کہ جو سانپ کی شکلیں تھی وہ سب نگل گیا اور سارے میدان میں رسی ڈنڈے پڑے رہ گئے. یعنی جو جادو تھا, جو سحر تخیل تھا وہ پڑا رہ گیا اور وہ نکل گیا, اور جو ڈنڈے اور رسیاں تھی وہ پڑے رہ گئے. فلقی السحرۃ ساجدین. پھر جادوگر سجدے میں گر پڑے. قالوا آمنا برب العالمین, کہنے لگے کہ ہم رب العالمین پر ایمان لے آئے. جب انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ جادو نہیں ہے, یہ کوئی اور چیز ہے, جادو تو وہ اچھی طرح جانتے تھے, لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ جادو سے آگے کی کوئی چیز ہے تو پھر سب سجدے میں گر گئے اور ایمان لے آئے اور کہا کہ رب العالمین پر ہم نے ایمان قبول کیا ہے. رب موسیٰ و ہارون, جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. یہ جو جملہ بڑھایا نا وہ اس لیے بڑھایا کہ کہیں یہ جو گوتم بدھا بن کے بیٹھا تھا فرعون تخت پر, کہیں وہ یہ نہ سمجھ لے کہ مجھ پر ایمان کا اظہار کر رہے ہیں, اس لیے کہ رب العالمین کا دعویٰ تو اس کا بھی تھا. تو رب العالمین کہہ کر ایک جملہ اور بڑھا دیا کہ رب العالمین نقلی نہیں اصلی, جو موسیٰ و ہارون کا رب ہے. قال آمنتم له قبل ان اذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر. فرعون نے کہا تم نے اس کو مان لیا اس سے پہلے کہ میں تم کو حکم دوں, یعنی میری اجازت سے, کہ بغیر تم نے ایمان قبول کر لیا. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر. اب دعو کھیلا فرعون نے. جب پورے مجمع پر حق واضح ہو گیا, ظاہر ہے اکیلا شخص ایک طرف ہے, لاکھوں لاکھ لوگ دوسری طرف ہیں, اور وہ سب اپنا زور آزماتے ہیں اور یہ ان پر غالب آ جاتا ہے, تو حق تو واضح ہو گیا. اب وہ جو سب دیکھنے والے تھے تماشبین, ان کو اپنی خدائی پر باقی رکھنا تو بہت ضروری تھا. تو فرعون نے داؤ کھیلا کہ انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر, یہ تمہارے ہی بڑا جادوگر ہے, تمہارا استاد ہے, اور تم سب لوگ جو ہے آئے ہو تاکہ یہاں قبضہ کر لو, یعنی تمہارے ہی استاد ہے اور اس نے یہاں آ کر بات چیت کی, پھر تم کو بلایا گیا, اب مقابلہ ہوا, تو جو چونکہ تمہارا استاد ہے اس لیے تم اس کے آگے شکست کھا گئے اور تم نے خود ہار تسلیم کر دی اور جھک گئے اور پوری قوم کو تم بیوقوف بنا رہے ہو. فلسوف تعلمون, پھر ان قریب تم کو معلوم ہو جائے گا. اب دھمکی دینے لگا, لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف, میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسرے طرف کے پیر کاٹوں گا, اور ولأصلبنکم اجمعین, اور تم سب کو سولی پر چڑھا دوں گا. ایک طرف کے ہاتھ دوسری طرف کے پیر, یعنی دائیں لاف سے کاٹوں گا. قالوا لا زیر انا الى ربنا منقلبون. اب دیکھیے, تھوڑی دیر پہلے پیسے کی لالچ میں آئے تھے جادوگر اور ایمان قبول کیا. ایمان نے ایسی تبدیلی ان کے اندر پیدا کی کہ اتنا بڑا بادشاہ ان کو دھمکی دے رہا ہے اور کہتا ہے کہ میں تم سب کو سولی پہ چڑھا دوں گا, لیکن ایمان کی طاقت ایسی ان کے اندر اتری کہ انہوں نے کہا لا زائر, کوئی ڈر کی بات نہیں ہے, انا الى ربنا منقلبون, ہم کو تو اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانا ہے. یعنی مریں گے تو شہادت کا درجہ ملے گا, ہم کو موت کا کوئی خوف نہیں, تم کو جو کرنا ہے کرو. وہ پیچھے آیت گزری ہے کہ ان لوگوں نے کہا تھا فَقْزِ مَا أَنْتَ قَاز, تم کو جو کرنا ہے تم کر لو, انما تقضی هذه الحیات الدنیا, تم جو کرو گے بس دنیا کی زندگی میں کرو گے, اس سے زیادہ تم کچھ نہیں کر سکتے.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين ہمیں تو بس یہ لالچ ہے یا ہمیں یہ امید ہے کہ ہمارا پروردگار ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے اس واسطے کہ ہم سب سے پہلے مومن ہوئے. یعنی ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہماری تقصیرات گناہ معاف کر دے, بس ہمارا یہ مقصد ہے. اب زندگی کا مقصد نہ پیسہ ہے, نہ مال ہے, نہ تمہارے دربار میں مقرب بننا ہے. اب تو ہمارا مقصد زندگی پروردگار کی رضا ہے اور یہ کہ ہماری غلطیاں معاف ہو جائیں, اس لیے کہ ہم سب سے پہلے مومن ہوئے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم.